اکیلا تنے تنہا ہوں جو تجھے عدم سے وجود میں دے رہا ہوں، سوچ تو صحیح تو کیا تھا، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، جب تیرا نہ زمینوں میں ذکر تھا نہ آسمان میں ذکر تھا، میں نے زمین آسمان کی چکی کو چلایا، سورج چاند کی گردش کو چلایا اور تجھے مٹی میں سے نطفہ بنایا، من سلالت من طین ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، پھر تجھے نطفہ بنا کے ماں کے پیٹ میں ٹھہرایا، ثم خلقنا النطفة علقا، پھر تجھے خون سے بدلا، فخلقنا العلقة مضغا، پھر تجھے لوتھڑے سے بدلا، فخلقنا المضغة عظاما، پھر تجھے ہڈیوں سے بدلا، فقصونا العظام لحما، پھر تم بھی گوشت چڑھایا، ثم انشأناه خلقا آخر، پھر تجھے ایک نئی خوبصورت شکل دی، پھر بھی تو میرے سے بھاگتا ہے، حالانکہ یا ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتک، مجھے یاد کرتا ہے میں تجھے یاد کرتا ہوں، ان نسیتنی ذکرتک، تو مجھے بھول جاتا ہے میں پھر بھی تجھے یاد کرتا ہوں، اور میں تیری طرف نگاہ لگائے رکھتا ہوں کہ میرا یہ بندہ مجھے بھولا ہوا ہے، اسے مہلت دو، اسے ڈھیل دو، شاید کبھی میری طرف کو لوٹے، شاید کبھی میری طرف کو لوٹے، میں موت تک تجھے مہلت دیتا چلا جاتا ہوں، موت تک تجھے ڈھیل دیتا جاتا ہوں، آج آ جائے، آج آ جائے، آج آ جائے، میں تو تیری رحمت، اللہ اکبر، میرے بنائے ہوئے سمندروں میں تو جوش اٹھتا ہے اور میری زمین میں زلزلے آتے ہیں، تکاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال هدا، زمین پھٹنے کو ہوتی ہے، آسمان ٹکڑے ٹکڑے ہونے کو ہوتا ہے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہونے کو ہو جاتے ہیں، جب تم میرا شریک ٹھہراتے ہو، میں ہوں نمسک السماوات والارض ان تزولا، جو زمین آسمان کو گرنے سے روک لیتا ہوں، کہ نہیں نہیں ابھی مت گرو، تجھے گرانا ہے، ابھی مت گر، میں انسان کا انتظار کر رہا ہوں، اس کی توبہ کا منتظر ہوں، سمندر میں جوار پھاٹا ہوتا ہے، جوش آتا ہے، وہ کیا کہتا ہے، ما من یوم الا والبحر یستأذن ربہ فی ان یغرق ابن آدم، سمندر میں جوش آتا ہے، اے میرے رب مجھے اجازت دے میں تیرے نافرمانوں کو غرق کر دوں، پشاور میں بیٹھی ہوئی نافرمانی، رات کے اندھیرے میں کیا ہوا جرم سمندر تک پہنچ رہا ہے اور اس پر بھی اس کی نحوست گر رہی ہے اور سمندر میں غیظ و غضب اٹھ رہا ہے کہ اے میرے رب اجازت دے ان سب کو غرق کر دوں، سمندر ہم سے دور، زمین ہمارے نیچے، والارض تستاذن، زمین اجازت مانگتی ہے، ان تبتلع ابن آدم، اے میرے رب مجھے اجازت دے میں تیرے اس نافرمان آدم کی اولاد کو کھڑے کھڑے کو نگل جاؤں، نشان مٹا دوں، اور اللہ نے بازوں کو حکم دیا، اے زمین نگل جا، اور زمین نے پکڑا، وَهُوَ يَتَجَلْجَلُ فِي الْأَرْضِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور وہ قیامت تک زمین میں دھستا جا رہا ہے، مِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا، کسی پر میرا امر آیا اور میں نے زمین میں دھنسایا ہے، کسی پر میرا امر آیا، مِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا، کسی پر میرا امر آیا اور میرے پانیوں نے انہیں غرق دیا ہے، کسی پر میرا امر آیا، فرشتے اجازت مانگتے ہیں، یا اللہ اجازت دے اس انسان کو ختم کر دیں جو تیری نافرمانی کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بعضوں کو ختم کیا، منہم من اخذت حصیحا، فرشتے کی چیخ نے ان کے کلیجوں کو پھاڑ دیا اور انہیں ہلاک و برباد کر دیا۔